السلام علیکم جی، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اور میں اس وقت ریڈیو پاکستان اسلام آباد میں ہوں، اور السلام علیکم جی، آپ خیریت سے میڈم؟ خیریت، جزاک اللہ بیٹا. تو میں جناب اس وقت ریڈیو پاکستان اسلام آباد میں ہوں. قومی مقابلہ نعت جو ہر سال ریڈیو پاکستان اور ریڈیو پاکستان اسلام آباد اور پاکستان ٹیلی ویژن کے اشتراک سے ہوتا ہے، تو کچھ ہی منٹس میں وہ شروع ہو رہے ہیں انشاءاللہ. تو یہ وہ مقابلہ نعت ہے جو 20 سال پہلے 1997-98 میں اور 99 میں میں نے 3 سال ان کیا تھا. تو آج میرے لیے بڑے آنر کی بات ہے کہ اس میں جو ہے ایز اے جج میں شریک ہو رہا ہوں. تو اس کے لیے میں ریڈیو پاکستان اور پاکستان ٹیلی ویژن کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے مجھے یہ موقع فراہم کیا. تو میرے ساتھ پینل میں شریف شاد صاحب، شریف شاد صاحب ہیں ایکس اسٹیشن ڈائریکٹر ریڈیو پاکستان، اور میاں ثناء اللہ صاحب ہوں گے، وہ بھی ہمارے بھائی سینئر براڈ کاسٹر ہیں، اور یہ ہمارے آج کے کمپیئر ہیں پروگرام کے، تصور بھائی، تصور زبان ہمارے کمپیئر ہیں. تو ان شاء اللہ کچھ ہی دیر میں مقابلہ شروع ہو رہا ہے، اور اس میں آپ کو وہ سامنے پارٹیسپینٹس بیٹھے ہوئے ہیں، باقی آڈینس بھی ہے انشاءاللہ. تو بس آپ پی ٹی وی سے کچھ ہی دیر میں یہ بھی مقابلہ دیکھیں گے. تو مجھے تھا کہ ایک اپنی بہت حسین ایک جو ہے وہ یاداشت ہے جو آپ سے شیئر کی جائے. تو کچھ ہی دیر میں انشاءاللہ مقابلہ شروع ہو رہا ہے، ٹھیک ہے جی؟ پھر انشاءاللہ آپ سے بات ہوگی. بہت شکریہ، اللہ حافظ. بہت دور دور سے لوگ جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں، لائیو دیکھ رہے ہیں. آپ سب کے لیے بہت دعا گوں. آپ بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، ماہ ربیع النور شریف ہے. اللہ کریم اس ماہ مبارکہ کا جو فیض ہے ہمیں اس سے خوب فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے، ٹھیک ہے جی؟ اوکے جی، پھر انشاءاللہ بات کرتے ہیں. اللہ حافظ.